آج ہم یہاں آئی ہیں، ہمارا مقصد دین کی تعلیم حاصل کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم دنیاوی تعلیم بھی حاصل کرنا چاہتی ہیں، لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ دین کے دائرے میں رہ کر کس طرح ہم یہ دنیاوی تعلیم حاصل کریں۔ یہ کمی ہماری ہے جو آپ کو سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمارے پاس ایسی درسگاہیں ہوتی جن میں عصری تعلیم بھی ہوتی اور ساتھ ہی ساتھ دینی و مذہبی تعلیم بھی ہوتی، کہ وہ ایسی درسگاہیں قائم کریں جس میں اسلامی طریقے کے مطابق دینی تعلیم بھی ہو اور دنیوی تعلیم بھی ہو۔ جی، ایسے ہی ایسے ہاسپیٹل قائم کریں جس میں اسلامی طریقے کے مطابق، یعنی پردے کے ساتھ رہ کر کے، جہاں علاج معالجے کا انتظام ہو، جہاں تک ہو سکے آپ پردے میں رہ کر کے دنیوی تعلیم حاصل کر لیں، دینی تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ جی۔